بیعت ہونا بالکل ضروری ہے. حضور کی بیعت الاسلام بھی تھی, بیعت الجہاد بھی تھی, بیعت السمع و الطاعہ بھی تھی. اسی اگر اچھا آدمی ملے, اچھا مرشد ملے تو بالکل بیعت کریں. میری بیعت اس لیے نہیں کر سکتا کہ میں بیعت کرتا ہی نہیں ہوں, میں تو ایک طالب علم آدمی ہوں. کسی پیر کو ڈھونڈو, میں نے کبھی بیعت کی, نہ مجھے پتا ہے کہ کیا ہوتا ہے. میں تو خود ایک فقیر طالب علم آدمی ہوں.